دے ہے ابن حیدر ابن حیدر ابن حیدر کو گھرانا ہی لوٹا دے دے ہے ابن حیدر کو گھرانا ہی لوٹا دے دے درام سرکاری امام حسین کے بابا جان حضرت مولا علی کی بارگاہ میں نور صاحب ماشاءاللہ امام صاحب اللہ منبر رسول پر تشریف فرمائے بڑی محبتوں کے ساتھ نوازتے ہیں اور ہمارے مصباحی صاحب اللہ تشریف فرمائے آپ سنیں گے مصباحی صاحب اللہ سیکشن رکھیں ذرا ایک بار کہتے ہیں سبحان اللہ ذرا محبت بھرے انداز میں کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ حضرت